बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिलखैर। ऐ मेरे रब, मेरे लिए आसानी फरमा और तंगी न फरमा, और मेरे इस काम को अच्छे तरीके से मुकम्मल फरमा, आमीन। अस्सलाम वालेकुम। आज का सबक नंबर 24 शद पे है। तो शद, ये जो इलामत है, इसको शद कहते हैं, और कुछ जगहों इसको तशदीद भी कहते हैं और शद भी कहते हैं। जिन अल्फाज के ऊपर ये शद आती है उसका मतलब है कि हम इसको 2 बार पढ़ेंगे, आगे और पीछे दोनों हर्फ के साथ उसको मिला के पढ़ा जाता है। अभी हम लिख के देखते हैं। जैसे अब्बा है, अ ब अब ब आ बा, अब्बा। बे के ऊपर शद है। अलिफ बे जो है वो हम अलिफ के साथ भी मिला के पढ़ेंगे, और आगे और इसके बाद जो अलिफ है उसके साथ भी बे की साउंड मिला के पढ़ी जाएगी। अब बा आ बा, अब्बा। इसका मतलब हम अगर इसको तोड़ करें तो बे जो है वो 2 बार लिखा जाएगा। अलिफ बे, बे और फिर अलिफ, ये इसके तोड़ में आएगा। अब बा आ बा, अब्बा, अब्बा। ऐसे ही अम मा ई मी, अम्मी, मा ई मी, अम्मी। मीम के ऊपर जो है ये शद है, तो मीम जो है हमने अलिफ के साथ भी मिला के पढ़ा और इसको ये के साथ भी। इसकी आवाज़ जो है वो 2 बार आएगी। तो इसके भी तोड़ में अलिफ और फिर मीम, दोबारा से मीम और उसके बाद छोटी ये इसके तोड़ में लिखा जाएगा 2 बार मीम को, क्योंकि मीम के ऊपर शद है और वो 2 बार पढ़ा जाएगा। ऐसे ही ला बल्ला जैसे है। बे के बल लाम के ऊपर शद है, और लाम जो है ला आ ला, बल ला 2 बार पढ़ा गया लाम। तो इसमें भी हम बे और लाम जो है वो इसके तोड़ में 2 बार लिखेंगे और इसको 2 बार ही पढ़ा जाएगा। बल बल ला आ ला, बल्ला। आगे देखते हैं एक और हर्फ, स च सच और चा आ चा, सच्चा, सच, सच। और चे को 2 बार पढ़ा गया, चा आ चा, क्योंकि इसको ऊपर शद है। शद जिस हर्फ के ऊपर होगा उसको हम आगे और पीछे दोनों हर्फ के साथ मिला के पढ़ेंगे, उसकी आवाज़ 2 बार आएगी। तो उसके तोड़ में भी हम वो हर्फ को 2 बार लिखेंगे, सच, सच, चा आ चा, सच्चा। ऐसे एक हर्फ है कव, कव वाव के ऊपर शद है, और वा आ वा, कौवा, कौवा, कव वा आ वा, कौवा, कौवा। आगे देखते हैं, सेंटेंस बनाते हैं, जुमला बनाते हैं। ब च ह, ये आगे ये जो कर्व है ये छोटी हे, ये वाला जो है इसकी छोटी शक्ल ये इसमें कर्व में आ जाती है। दोबारा देखते हैं, बे चे और ह, बच बच, चह चा, बच्चा, बच्चा। दोबारा से देखते हैं कैसे लिखना है। पहले ये कर्व में बे की शक्ल छोटी, उसके बाद चे और इसी के साथ ये है, बच बच्चा आ चह चा, चह चा, बच्चा। आगे काफ के नीचे जेर, की ता आता, किताब, किताब, बच्चा, किताब, पढ़, ये ड़ जो है भारी अल्फाज में आ गया, पढ़, रा हा आ हा, रहा हा ए है, बच्चा किताब पढ़ रहा है, बच्चा किताब पढ़ रहा है। आगे देखते हैं कुछ और लिख के, अलिफ लाम और इसी के साथ वाव।
الف کے اوپر پیش لگاتے ہیں تو او اور لام کے اوپر شد ہے، او لو ال، او ل ال، ل او لو، ال لو۔ پیش کی وجہ سے او کی ساؤنڈ آ گئی، او ل ال، او ل ال، ل او لو، الو، الو۔ د ر خ ت، درخت، پر، الو درخت پر بیٹھا، بے، یہ اور اس کے ساتھ ٹھ آ ٹھا، ب اے بے، ٹھ آ ٹھا بیٹھا، ہ اے ہے، الو درخت پر بیٹھا ہے، الو درخت پر بیٹھا ہے۔ اسی طرح شد والے الفاظ کو دیکھیں، ان کو پڑھنے کی کوشش کریں، ان کی خوب پریکٹس کریں، بہت ایزی ہے، بہت زیادہ۔ اگر آپ صرف ان کی فونکس کو یاد کریں گے اور ان کی آوازوں کو ایک دوسرے کے ساتھ ملا کے پڑھنا سیکھیں گے، کوشش کریں گے، اس کی بار بار پریکٹس کریں گے، تو اردو پڑھنا اور لکھنا کوئی مشکل نہیں، آپ کو بہت کچھ چند دنوں میں یہ آپ کو لکھنا اور پڑھنا آ جائے گی۔ تو اسی کے ساتھ ہم اس ویڈیو کو ختم کرتے ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں ہم جو ہے 24 کے بعد 25 سبق نمبر لے کے آئیں گے، اور 6 سبق کے بعد ہمارا یہ کورس کمپلیٹ ہو جائے گا۔ اس کے لیے آپ بار بار جو لیکچر میں جس چیز کے بارے میں بتاتی ہوں، پلیز اس کی بار بار پریکٹس کریں، اس کو لکھیں، ان کے الفاظ کو، وہی الفاظ کو ڈھونڈ کے بار بار پڑھیں، تو اس کی کوشش کریں، تو انشاءاللہ آپ جلدی ہی اردو لکھنا اور پڑھنا دونوں سیکھ جائیں گے۔ تو اس کو ایک دفعہ ریوائز کر لیتے ہیں۔ اب با ابا، م امی، بل لا بلا، سچ چا سچا، کو وا کوا، بچ چا بچہ، اور یہاں پہ او ل او لو الو۔ اسی طرح میرے پاس یہ کتاب ہے، اس میں ہم نے اس کتاب سے پہلے بھی ہم کام کر چکے ہیں، تو اس میں بھی کافی جو ہے شد کے الفاظ ہیں، اس میں سے ہی کچھ میں نے لکھوائے آپ کو، جیسے یہ کوا ہے، بلا ہے، یہاں پہ ایک ہے ننھی، ن، اور یہ نہ جو ہے یہ بھاری الفاظ میں ہے، نہ ای نی، نن نھی، نہ، یہ نہ کے اوپر زبر ہے تو نہ، اور نہ کو ہم نہ سے ملائیں گے، یہ نہ، یہ جو ہے بھاری الفاظ میں یہ نہ، اس کے ساتھ نہ کی ساؤنڈ آئے گی، نن، نہ ای نی، ننھی، دودھ، یہ جو ہے دھ، یہ بھی اس کو اکٹھا پڑھیں گے، دودھ، پی، اب دیکھیں پ کے نیچے زیر ہے تو یہ جو یہ ہے یہ ای کی ساؤنڈ دے گا، پی، تی، پیتی، ہے، ننھی دودھ پیتی ہے۔ اب یہ جو 2 نقطے نیچے ہے، اس کا مطلب ہے یہ ہے، یہ بھی ہم نے 2 دن پہلے اسی پہ چھوٹی ہے اور بڑی ہے کو کیسے ہم پہچانیں گے، زبر اور زیر کے ساتھ، اسی پہ ہم نے ابھی کچھ 2 دن پہلے ہم نے اسی پہ ویڈیو بنائی تھی، تو اس میں نے بہت ڈیٹیل میں بتایا کہ اگر زیر کے ساتھ یہ ہے تو وہ ای کی ساؤنڈ ہے، اگر زبر کے ساتھ یہ ہے تو وہ کی ساؤنڈ آئے گی، تو اس کے توڑ میں ہم یہ چھوٹی یہ لکھیں گے اور میں ہم بڑی یہ لکھیں گے، کیونکہ ای چھوٹی اے کی ساؤنڈ ہے اور یا اے کچھ جگہوں پہ وہ بڑی اے کی ساؤنڈ آتی ہے۔ ڈب اے بے، ڈب بے، یہ اب بے کے اوپر شد ہے تو یہ بھی 2 دفعہ پڑھا گیا، ڈب اے بے، ڈبے، اے میں،
دل دل یا یا دل یا ہے دلیا ہے ڈبے میں دلیا ہے۔ اسی طرح ہم بکس دیکھیں ڈیفرنٹ جگہوں پہ لکھے ہوتے ہیں شد کے والے الفاظ بھی، تو آپ ان کی پریکٹس کریں، انشاءاللہ آپ جلدی ہی ان کو پڑھنا سیکھ جائیں گے۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں۔ ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک اور سبسکرائب کر دیجیے گا، اور نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔